ماں ہے جس کی وجہ سے بہاولپور میں چھریاں اور ٹوکے تیز کرانے کے کام میں بھی تیزی آ گئی ہے. بڑی تعداد میں شہریوں نے چھریاں تیز کرانے کے لیے دکانوں کا رخ دیا ہے. دکانوں پر شہریوں کا رش بڑھتا جا رہا ہے. مزید جانے گی نمائندہ نیوز وجاہت بشیر سے. جی وجاہت. جی دوستوں, زنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانوں کی خریداری کے بعد دوسرا اہم بڑا کام چھریوں کی خریداری, بلٹوں کی خریداری کا ہے. یہاں پر میرے ساتھ یہاں پر ایک شہری موجود ہے جو دکاندار موجود ہے. یہاں پر چھریاں تیز کر رہے ہیں, آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر ان کے پاس بہت زیادہ رش لگا ہوا ہے. آئیے دکاندار سے بات کریں. جی بتائیے, آپ سارا سال یہاں پر چھریاں تیز کرتے ہیں, یہاں پر کیا صورت حال دیکھ رہے ہیں؟ کہ کام کرتے کچھ تیزی ہوئی؟ ماشاء اللہ جی, کام کی بہت زبردست تیزی ہے اور یہ تقریباً 15-16 دن سے کام کی تیزی ہے. بہت زیادہ لوگ چھریاں لے کر آ رہے ہیں تیز کرانے کے لیے, اور ہمیں صبح کی اذانیں بھی یہیں سے ہو جاتی ہیں, اور ہمیں بعض اوقات فجر کی نماز پڑھ کر دکان شاپ بند کرنی پڑتی ہے. جی میرے ساتھ جو دکاندار موجود تھے وہ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں پر ساری رات یہاں پر چھریاں تیز کرتے ہیں. یہاں پر بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں جو یہاں پر ساری رات ہمارے پر لائن میں موجود رہتے ہیں, چھریاں تیز کرنے کے انتظار میں رہتے ہیں, اور بعض اوقات ہمیں یہاں پر فجر کی اذان بھی ہو جاتی ہے. دوسرے جانے میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے یہاں پر ریٹس میں کسی قسم کا کوئی اضافہ نہیں کیا, جو پورا سال ریٹس موجود ہوتے ہیں آج بھی ہمارے پاس وہی ریٹس موجود. شکریہ, آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا.